अस्सलाम वालेकुम, नज़र चौहान आपके साथ फोर्ट्स न्यू जर्सी से राब्ते में। 6 डिग्री सेंटीग्रेड बट वेरी ब्यूटीफुल। आज इतनी कूल ब्रीज नहीं ब्लो कर रही है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने पूछा कि ये काफिर कौन है। उन्होंने कहा कि जो मुझे नहीं मानते। उन्होंने ये नहीं कहा जो मुसलमान नहीं है, उन्होंने ये कहा कि जो मुझे नहीं मानते, मेरे इस नज़रिए को या बयानिया को पसंद नहीं करते, वो सारे काफिर हैं। कल किसी ने कहा नज़र साहब हलाल और हराम का फ़र्क बताएं। बड़ा सादा है। जो मुझे लोग पसंद करते हैं, ठीक है जी, जो लोग मेरे दोस्त हैं मुझे पसंद करते हैं, मेरा वाला बयानिया, मैं ये नहीं कहता कल्ट फॉलो मुझे करें और ग़ुलाम अहमद की तरह मैं कोई लीडर बनता फिरूं चुस्सू की तरह, ठीक है जी। जो मुझे फॉलो करते हैं वो हलाल के हैं, बाकी जो मुझे नापसंद करते हैं वो सारे हराम के हैं। मैं आपको बता दूं, मादा परस्ती का भी फ़र्क यही है। जो मुझे पसंद करता है वो मादा परस्त नहीं है, जो मुझे नहीं पसंद करता है वो मादा परस्त है। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की एक बहुत बड़ी तादाद मुझे पसंद करती है और इतनी ज़्यादा वालेहाना मोहब्बत करती है कि मेरे पास अल्फाज नहीं, मैं उनका कैसे शुक्र अदा कर सकूं। देखें, वो उनको इस चीज़ का इदराक है कि 2002 में मैं नैब में एडिशनल डायरेक्टर था, इलेक्शन अनाउंस हुए, मुशर्रफ ने सियासतदान बनने की कोशिश की और एकदम हमारी फाइलें बंद कर दी गईं और सारे केस ड्रॉप कर दिए गए। पैट्रियट वो लोग थे जिनके खिलाफ नैब में हमारे केसेस थे, और जनरल मेदी और ब्रिगेडियर एजाज शायद उस वक्त होम सेक्रेटरी पंजाब था या आईबी का चीफ बन गया हुआ था, तो उसको लगा दिया जी इस इंजीनियरिंग के लिए। ये मुनीरा मिस्त्री जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग कर रहा है, जिसके लिए मैंने उसका मिस्त्री नाम दिया है। आप देखें, जो केसेस हम देख रहे थे वो इतने ज़्यादा पैसे के गबन के थे कि उससे पाकिस्तान 10 गुना ज़्यादा, पाकिस्तान का कर्जा जो है उससे 10 गुना ज़्यादा कुड हैव बीन रिटर्न। नवाज शरीफ उस दिन हुदैबिया पेपर मिल गया सिर्फ ये बताने के लिए मैं कितना बड़ा हरामजादा हूँ, मैं कितना बड़ा कुत्ता हूँ, मैं कितना बड़ा फ्रॉडिया हूँ। लोग मुझे अब भी लीडर मानते हैं। मैं इस कौम को लूटता हूँ, टुई मारता हूँ ओपनली। ये काजी फाइज भोसड़ी ने, हरामजादे दल्ले के बच्चे ने, कुत्ते ने $14 मिलियन का पाकिस्तान को टीका लगाया। हालांकि उसमें एफिडेविट था इसहाक डार का, हु एक्सेप्टेड इट कि ये बिल्कुल फ्रॉड से, ये मनी लॉन्ड्रिंग हुई थी। इसी तरह आपने देखा बाद में शोबाज तो सारे रिकॉर्ड तोड़ गया। 2002 से आज तक अरबों खरबों ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स के फ्रॉड हुए, ट्रिलियंस ऑफ US डॉलर के फ्रॉड हुए हैं, ठीक है जी। उस दिन किस कैपेसिटी में नवाज गांडा वाल्टन एयरपोर्ट बेचने की उसमें शामिल हुआ, फवाद हसन फवाद और ये सारे चेयरमैन वैन प्राइवेटाइजेशन और गंद कुत्ते बिल्ले, जो 50 अरब में 350 कम अज़ कम अरब की वैल्यू का वाल्टन एयरपोर्ट 50 अरब में दे दिया गया। लिहाजा और उसमें किस किस ने पैसा पॉकेट किया, उसमें जनरल मुनीरा मिस्त्री सुअर और कुछ और जर्नैल सुअर, उन्होंने वो पैसा सारा पॉकेट किया है, ठीक है जी। अच्छा, अब मामला ये है कि ये कुतपना इतना ज़्यादा बढ़ गया है, ये हरामज़दगी इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि अब आपने इसको डाइजेस्ट कर लिया हुआ है। एक्चुअली कंट्रोल की बुनियाद उन्होंने रख दी है। इस तरह कंट्रोल की बुनियाद पैसे से रखती है। जैसे मेरे घर का सील करना है, इट्स एब्सोल्युटली इलीगल, कोई मुझे ऑर्डर नहीं मिला, बिजली काट दी, गैस काट दी, सब कुछ कर दिया। आप कहते हैं हम ट्रांसफर ही खत्म कर दें। तुम बाप चौनी के दल्लो कुत्तो हरामजादो, तुम्हें तो टूहे पे डंडे मार के छौनी से निकाल देना चाहिए फौजियों को, जिस तरह के इंडिया ने किया है। इंडिया ने इनको उनसे वापस ले ली है ये लैंड्स कि ये हमारी स्टेट की लैंड्स हैं। अब छौनियों में आपका क्या काम, मरे उधर बॉर्डर में जाके कुत्ते के बच्चे। ये हरामजादे हैं, ये सुअर हैं सारे। आज आप मेरे थंबनेल पे देख रहे हैं कि एजाज ने वो काम कर दिया जो एजाजुल एहसन नहीं कर सका, ठीक है जी। एजाजुल एहसन को चाहिए था कि एक आधा अच्छा तकड़ा ऑर्डर देता, वो कमज़ोर आदमी था। उसी ने तो रात को 12 बजे अदालत लगाई थी बंदेहाल के साथ। उसी ने तो इलेक्शन 90 दिन ना होने के बाद
منیب اختر اور یہ شامل تھے. یہ ویسے کہہ رہے تھے بندیال بڑا حرامزادہ ہے, رنڈی کا بچہ ہے, اس لیے اس نے کچھ نہیں کیا. اعجاز شفیع جج نے آج اس کے کیس میں تھوڑا سا ایکشن لیا اور اپنی صحیح جوڈیشل پاورز دکھائی ہیں. اب یہ 6 جج جو ہیں یہ ناک چنے چبوائیں گے اسٹیبلشمنٹ کو. وزیر داخلہ کو بھی طلب کیا گیا. سمیع ابراہیم کا کیس تھا کہ اسے کنٹرول لسٹ میں ڈالا ہوا تھا. اب سمیع ان کو بڑا چبھ رہا ہے. سمیع یو ایس نیشنل ہے, پہلے بھی وہ چھڑا لیا گیا تھا بیکاز آف بینگ دا یو ایس نیشنل. اس کو یہ ہاتھ نہیں کتے کے بچے ڈالتے ہیں, حرام زادے یہ سارے. عمران ریاض آپ دیکھیں وہ ان کے ہاتھ بیچارہ آ جاتا ہے, اس کو رگڑنے کی کوشش کرتے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, کل میں نے کہا تھا کہ 3 سٹیپس ہیں اس انقلاب میں, فوج کے خلاف انقلاب میں 3 سٹیپس ہیں, چوتھا کوئی نہیں ہے. نمبر 1 سٹیپ یہ ہے کہ آپ نے نفرت کرنی ہے ان سے, اپنے دل سے نفرت کرنی ہے. وہ الحمدللہ میں نے تو 95% کہا تھا. کافی لوگوں نے کامنٹ سیکشن میں لکھا سر ہم 100% ان سے نفرت کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. دوسرا ہے آپ نے اس کا اظہار کرنا ہے. کل میں نے جیسے ریپ 2 لگایا ہے مادر چود سور جنرلز پر, یوٹیوب نے اس پہ ایج ریسٹرکشن لگائی ہے. اٹس اوکے فائن, نو پرابلم. خیر اچھا, تو آپ نے اس کا اظہار کرنا ہے تھرو ویلاگس, تھرو ٹویٹر دیکھیں انہوں نے ایکس بین کر دیا ہوا ہے. میری ٹویٹر کی کچھ دوست ہیں اس میں کام کرتے ہیں, ان سے بات ہوئی ہیں. دے آر پلنگ اٹ آف فرام پاکستان, دے آر ناٹ انٹرسٹڈ ایٹ آل ان پاکستان. اور شاید وہ ایڈورٹائزرز جو ٹویٹر پہ ہوں گے ان کے بھی یہ ٹویٹر اکاؤنٹس جو پاکستان میں ہیں ان کو شاید وہ نہ مونیٹائزیشن سے بھی, دے آر ناٹ کین. میں نے ایک آپ کو خبر تھی 1 مہینہ پہلے دی تھی کہ ای ویز ٹیسلا کی پر انڈیا نے کنسیشن دے دی ہے, چائنا اور انڈیا دونوں نے. ٹھیک ہے جی. کل آپ تصویریں دیکھ رہے تھے ایلون مسک کی مودی سے ملتے ہوئے. ٹھیک ہے, ایلون مسک کو مودی چاہیے, ایلون مسک کو 1.5 ارب کی مارکیٹ چاہیے, ایلون مسک کو نان ملٹری والے بندے چاہیے. ان کو یہ ملٹری ٹوئے حرامزادے کتے دلے کے بچے بھوسڑ نہیں چاہیے. اب دیکھیں آپ اسرائیل نے جو 7 ورکر مارے ہیں اس پہ بہت زیادہ جو 8 ورکر 7 مرے ہیں. ایک آسٹریلین بیچاری کی تصویریں دیکھ کے لوگ بہت روتے رہے. آسٹریلیا میں بڑی مارننگ ہوئی اور آسٹریلیا سوچ رہا ہے کہ ایسا کیوں نہ ہم پریشر بلڈ اپ کر سکیں. تو دبئی نے اپنے یو اے ای نے سفارتی تعلقات اپنے ختم کر لیے, جبکہ جبکہ منیرہ مستری سور بدستور انہیں اسلحہ دے رہا ہے, بدستور اسلحہ دے رہا ہے. مجال ہے ان کے خلاف بولے. لہٰذا میں آپ کو بتاؤں دے آر کرپٹ ٹو دا کور. اس وقت جو رولنگ ایلیٹ ہے سوائے پیسے کے ان کا کوئی معاملہ نہیں ہے. اگر آپ نے پاکستان کو دوبارہ اچھی سیٹنگز پہ لانا ہے تو آپ کو فائٹ کرنا ہوگا, آپ کو پاکستان کے لیے لڑنا ہوگا. اس کے علاوہ بالکل آپ کے پاس کوئی چانس نہیں ہے. آپ مزے کریں, ٹھیک ہے نا جی. آپ کی انہوں نے ٹوئی ماری ہوئی, آپ کا وہ برکس نکال دیں گے. کیونکہ آپ میں ہمت ہی نہیں ہے. آپ کے لیڈر نے کہا ہے پاکستان میرا ہے, فوج میری ہے, ٹوئی میری ہے. کل لوگوں نے غلط لیا میں نے جو کہا تھا کہ چھوڑ دیں عمران خان کو, چھوڑ دیں پی ٹی آئی کو. آئی مینٹ کہ اگر آپ نے فوج سے لڑنا ہے اٹ کین ناٹ بی تھرو عمران خان, اٹ کین ناٹ بی تھرو پی ٹی آئی. آپ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے ان کی طرف. انہوں نے تو علی امین گنڈا پور کا ٹوہا مار دیا کہ جی ہم گورنر رول لگانے لگے ہیں سرحد میں. ایسا نہیں ہو سکتا جناب صاحب. آپ نے اگر اس فوج سے مادر چوت سوروں سے جیتنا ہے, لڑنا ہے, مرنا ہے. اچھا اب ایک اور میں جواب دے دوں, یہ 7 لاکھ نہیں ہے جی, یہ چند جرنیل ہے. میرا گھر سیل کرنے جرنیل آیا تھا. یہ ہر جس طرح کے ایاز امیر نے جس طرح کے محمود اچکزئی نے کہا ہے کہ یہ ہر ڈسٹرکٹ میں حرام زادہ ایک بریگیڈیئر کرنل ہر ڈسٹرکٹ کو کنٹرول کر رہا ہے. وہ اپنے لیفٹیننٹ بھیجتا ہے. سوال ہی نہیں پیدا. ایف آئی اے والوں کو تو کٹ دیا تھا خانی وال میں لوگوں نے, ٹھیک ہے نا. وہ حرام زادے تو انہوں نے پکڑ کے اندر دے دیے تھے. یہ جناب صاحب سارے کا سارا فوجی کر رہے ہیں, پوری کی پوری فوج کر رہی ہے. اور میں نے نورمبرگ ٹرائلز میں آپ کو بتایا تھا ایک پرنسپل سیٹ ہوا تھا نورمبرگ ٹرائلز میں کہ you are not bound to accept the illegal commands of the seniors. How come they are accepting the illegal commands of the senior?
کل یہ آپ کو بریگیڈیئر کیپٹن کو اپنے کہ نظر چوہان کو گولی مار دو، وہ مار دے گا؟ دس از رانگ. اور انہوں نے ماری ہے، ضلع شاہ کو انہوں نے مارا ہے، حرامزادوں نے، کتوں نے. آپ ان فوجیوں سے جان چھڑانے کی کوشش کریں. میں آپ کو سچ بات بتاتا ہوں، اور صرف جو حلالی پاکستانی ہے 25 کروڑ میں پتہ لگ جائے گا کتنے حلالی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ باقی سارے حرامی ہیں. جو فوج کے خلاف کھڑے ہونے سے ڈرتے ہیں، مذہب پرست ہیں، وہ سارے حرامی ہیں، وہ سارے کافر ہیں. جیسے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، جو میرے ماننا یہ نہیں ہوتا مسلمان لکھ دینا، نام کے آگے محمد لکھ دے. نو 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 نو. نمازیں پڑھنا، تہجد پڑھنا، ناٹ ایٹ آل. یہ ماننا نہیں ہے. عمل جناب صاحب، عمل سے سارا کچھ ہوگا. تو چلیں، اپنا بہت خیال رکھیں. اب میری نواسی آ گئی ہے، کل تک کے لیے اجازت. اللہ نے کے بعد.